डन जी। अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो आज का मैसेज है इसको बड़े गौर से सुनना है, मजाक नहीं समझना इसको। और ये बड़ा एक सीरियस मैसेज है। मैंने एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पाँच नहीं, छः पॉडकास्ट मैंने सुने और मैंने देखे भी। उनका एक ही मकसद था जिसमें उन्होंने ये बात की, क्योंकि उनके पास एक ही बात ही एक है ना तो कभी मैंने जुए को प्रमोट किया है, ना इस तरह की मैंने कोई एप्लीकेशन को प्रमोट किया है, ना मैं इस तरह की कोई पब्लिसिटी करता हूँ। उनके पास एक मुद्दा है, एक बात है उनके पास कि पतलू की लाइफ के ऊपर लड़कियां डांस करती हैं और पतलू जो है लड़कियों को नचवाता है। ये उनके पास एक मैसेज है। मैं आपके मैसेज को डिनाई नहीं करता, मैं इस बात को मानता हूं। और वो लड़कियां, ये भी मैंने बोला है कि लड़कियों को मैं नहीं बोलता, वो खुद आके डांस करती हैं। और इधर आके एक पॉइंट उनके हक में भी चला जाता है, अगर वो खुद डांस करती हैं तो आपकी लाइफ पे ही क्यों करती हैं। मैं मानता हूं ये भी बात उनकी सही है। अगर ये बात भी मैंने मान ली आपकी कि मैंने तो उनको नहीं बोला भी है ना आप डांस करें तो ये करें तो वो करें, लेकिन मैंने उनको ऑप्शन ज़रूर दिया कि आप ये नहीं करना तो आप ये कर लें। सबके मुंह में एक ही बात है कि जो जट है, जिसको आप लीडर कहते हैं, वो लड़कियों का डांस करवाता है। आज के बाद जो है ना, ये बात मेरी ज़हन में बिठाएं और आपने इस चीज़ को फॉलो भी करना है। आपने मेरी नेगेटिव बात को मीडिया के ऊपर उछाला है, मीडिया के ऊपर आपने तमाशा बनाया है। मैं ये चीज़ जो मैंने पीछे की है, मेरी लाइफ के ऊपर आज के बाद डांस नहीं होगा, लेकिन अपने अपने पॉडकास्ट में बैठ के फिर मेरी स्ट्रगल के बारे में भी आपने बताना है कि इस बंदे ने ये गरीब घर से उठा है, इस बंदे ने इतनी मेहनत की है और ये बंदा इधर तक पहुंचा है, इसने स्ट्रगल की है। अच्छी बातें भी फिर मेरी आपने लाइफ के ऊपर अपनी बतानी है, अपने पोस्टकास्ट में बतानी है कि यार इस बंदे ने इतनी मेहनत की है। मुझे आज आपका एक पॉइंट मिल गया है। आपको ना मेरे फेम से मसला है, ना आपको मेरे पैसों से मसला है, ना आपको मेरी पर्सनालिटी से कोई क्लैश है। आपको क्लैश थी तो मेरे हम जो लड़के डांस देखते थे लाइव के ऊपर, उससे क्लैश थी, राइट। वो हम बंद करते हैं, अपनी लाइफ पे नहीं करेंगे। लेकिन आपने अब ये भी बात मीडिया के ऊपर बतानी है। जैसे आपने मेरा नेगेटिव एक पॉइंट उठाया है, उसको लेके सोशल मीडिया के ऊपर मेरा तमाशा आप लोगों ने बनाया है, आपने काइंडली ये भी अब मेरे हक में भी ये बातें करनी है कि ये गरीब घर से उठा है, इसने 10 साल मेहनत की है, इधर तक पहुंचा है, तो इसने हमारी बात माननी है। मैं नहीं चाहता जितनी भी पाकिस्तान की अवाम है, मैंने पहले भी अपने लोगों को एक बात कही थी, ठीक है भाई, मैं मानता हूँ सारी ये चीज़ें, मैं मान लेता हूँ, ठीक है। मैं करता रहता, मैं भी आगे मैं करता रहता, क्योंकि वो तो मेरा मसला है ना जी। जब ये लोग ये चीज़ बोलते हैं ना, जिसको आप लीडर कहते हैं, इधर मेरे लोगों की इंसल्ट होती है जो मुझे फॉलो करते हैं, तो मैं अपने लोगों की इंसल्ट कभी भी नहीं करवाऊंगा, एक अपने छोटे से एक गलती की वजह से भी, ठीक है। मैं अपनी छोटी सी एक गलती जो है ना, उसकी वजह से भी मैं अपने लोगों को डिग्रेड होते हुए नहीं देख सकता कि मेरे लोगों को कोई बंदा बोले कि यार देखो तुम्हारा बंदा ये कर रहा है, ठीक है। आप लोग, मानता हूँ मैं आप लोगों की बात, आप लोगों ने ये बातें सुनी और की, ठीक है। ना तो हम अल्लाह के फजल ना जुआरी हैं, ना डकेट हाँ, ना चोर हाँ, ना चीज़ा इन्होंने प्रमोट किया कदी, ना जरूरत है कदी करन दी। सिर्फ हर पॉडकास्ट मैं यही सुन रहा कि पतलू जो है ना लड़कियों का डांस करवाता है, ठीक है। मैं मान लेता हूँ आप कुलीग हैं, हम सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंसर हैं, आप भी सोशल मीडिया से रिलेटेड हैं। कल को नहीं तो परसों कभी भी मुलाकात हमारी हो सकती है। मैं आपके लिए ये बैड लैंग्वेज ना कभी यूज़ करूँगा, ना मुझे आदत है करने की, ना मैं आपके लिए करता हूँ, ठीक है। तो जैसे ही मैंने आप लोगों की ये चीज़ें वीडियोज़ वगैरह देखी, तो मैं अपनी ये गलती मैंने तस्लीम की है कि मैंने गलत ये किया। लेकिन आप काइंडली, मैं आपके इस जवाब का इंतज़ार करूँगा
کہ آپ لوگوں نے یہ بھی بات اب اپنے پوڈ کاسٹ میں بتانی ہے. آپ کو کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے, ایک ایک بندے کو پتہ ہے میری اسٹرگل کا, ہر ایک شخص کو پتہ ہے. آپ کو میرے ڈانس سے کوئی پرابلم نہیں تھی, آپ کو جینون جو فیلنگ آتی ہے نا وہ میرے فیم سے آتی ہے, اور میرے جو 4 روپے کما لیتا ہوں اس سے آتی ہے, جو اللہ نے مجھے عزت دے دی ہے اس سے آتی ہے. ڈانس آپ بھی دیکھتے ہوں گے اپنی لائف میں, آپ نے بھی بہت سارے غلط کام کیے ہوں گے اپنی لائف میں, وہ میں نے اپنے اللہ کو جواب دینا ہے. تو اس بات پہ میں آپ کے ایگری کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے بولا کہ یوتھ آپ کو فالو کرتی ہے, بالکل کرتی ہے یوتھ فالو. یہ یوتھ کے لیے ہی میں نے میسیج دیا ہے. اب آپ نے بھی یوتھ کو یہ میسیج دینا ہے کہ آپ نے اسٹرگل کرنی ہے, 12-14 سال آپ نے محنت کرنی ہے. اس بات کی محنت نہیں کرنی کہ 12-14 سال آپ نے میڈیا کے اوپر لگا دینے ہیں, اس سے پیچھے بھی ایک محنت ہے. جو میں نے رکشہ چلایا ہے, جو میں نے یہ سڑکوں پہ بجری ڈالی ہے, میں نے سڑکوں کے اوپر بیٹھ کے محنت کی ہے. ہم لوگ ٹوکری اٹھاتے تھے, ہمارے گھر پیسے نہیں ہوتے تھے, وہ محنت کون بتائے گا؟ آج صرف ڈانس کا پوائنٹ اٹھا کے میڈیا کے اوپر صرف بے عزت کرنے کے لیے ہر بندہ تل گیا. آپ نے مرنا نہیں ہے کل کو. اپنے رب سے عزت مانگیں, اپنے رب سے پیسے مانگیں, اپنے رب سے شہرت مانگیں, وہ رب دے گا آپ کو. کبھی بھی وہ آپ کی بات ڈینائی نہیں کرے گا, کیونکہ وہ رب ہے. تو میں آپ کے ان پوڈ کاسٹوں کی وجہ سے جو آپ لوگوں نے میرے اوپر دبا لگایا, اور میری جتنے بھی میرے پاکستان کے بندے ہیں یا آؤٹ آف کنٹری کے بندے ہیں, یہ جو مجھے فالو کرتے ہیں, ان کو آپ لوگوں نے گالیاں دی. یہ گالی ہوتی ہے کہ جس بندے کو آپ فالو کرتے ہیں کہ وہ بندہ آپ کا یہ کنجر خانہ کار ہے. ٹھیک ہے, یہ چیزیں میری بروڈ پہ آج کے بعد نہیں ہوں گی, لیکن کائنڈلی جس کے اندر غیرت کا خون ہے, جو بندہ اگر مجھ سے جیلس نہیں ہوتا, جس بندے نے آپ کے اندر کچھ ایسا گٹس ہیں, جو آپ خاندانی بندے ہیں, تو میری محنت کے بارے میں بھی آپ لوگوں کو بتائیں. کس بندے نے کہ کتنی محنت کی ہے پیچھے. آپ کو 6 سال پیدل چلنا پڑ جائے نا تو آپ کا منہ دوسرے پاسے لگ جائے گا, صرف 10 روپے ہاتھوں. آپ کو یہ جو روڈ بنتے ہیں ادھر پتھر اٹھانے پڑ جائے نا, تو میں کہتا ہوں دیکھتا ہوں یار آپ لوگ کیسے پھر اگلے بندے کی محنت کو کیسے دیکھتے ہیں. پھر میں نے یہ پتھر اٹھائے ہیں, میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, جس رب مجھے عزت دیتی ہے, میں سڑکہ دے مٹی بھی سٹی ہے. تو یہ وہ بندہ ہے جو اب قوم کے سامنے اپنی محنت کو چھپاتا نہیں ہے. میں کبھی بھی یہ نہیں چیزیں کہتا کہ ہم سیکل خاندان سے ہیں, ہم تو جدی پشتی امیر ہیں, ہم تو جدی پشتی فیمس تھے. نہیں, کبھی بھی نہیں کہتا. میں نہ کبھی کہتا ہوں نہ کبھی کہا ہے. ہر پوڈ کاسٹ میں سن کے دیکھیں, آپ ٹی وی شو میں سن کے دیکھیں, میں ایسی چیزیں نہیں یوز کرتا کبھی بھی, نہ مجھے کبھی کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ چیزیں اگر ایک وہ میں اس بندے کی بات کر رہا ہوں, دوبارہ آج مجھے کرنی پڑ رہی ہے. وہ آصف جٹ تھا نا, وہ اس نے ایک بات مجھے بات کی تھی, اس نے سمجھائی تھی ایک بات. اس کے بعد میں اس نے پوڈ کاسٹ نہیں کیا, میرے اگینسٹ بھی نہیں کیا, میرے حق میں بھی نہیں کیا. اس کا میسج میرے تک پہنچا تھا. میں نے کہا یار دیکھو, سمجھانے کا ایک طریقہ بھی ہوتا ہے. سوشل میڈیا کا دور ہے, ظاہر سی بات ہے, ینگ خون ہے. آپ میرے بارے میں برا بھلا بول دیں گے, میں آپ کے بارے میں بول دوں گا, نہ آپ کی کوئی عزت رہے گی نہ میری رہے گی. نہ آپ قاتل ہے نہ میں قاتل ہوں, نہ آپ ڈکیٹ ہے نہ میں ڈکیٹ ہوں. آپ کو اس بات کا پتہ ہے. تو چیزیں یہی ہوتی ہیں. باقی رہی لوگ باتیں کرتے ہیں, میں کھل کے ساری باتیں کر رہا ہوں. دیکھیں, نہ تو قانون سے کوئی چیز بڑی ہے, سیدھی سی بات ہے. ہم لوگ جو پاکستانی ہیں نا, میں آپ کو اپنی بات بتاتا ہوں, ہم لوگ باہر کے قانونوں کو بڑا فالو کرتے ہیں, لائن میں لگ جاتے ہیں. تو جب ہمارے اپنے قانون کی بات آتی ہے تو ہم آنکڑے دکھاتے ہیں. بھائی یہ بات مجھ سے کسی نے کویشچن کیا تھا, ہم نہ تو کسی قانون کو آنکھیں دکھاتے ہیں, قانون سے آگے کوئی بندہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, کوئی بیوقوف ہی ہوئے گا جڑا قانون نہ متھا لاوے گا. سیدھی جڑی صاف گل ہے, اسی تو پاگل نہیں ہے بھائی. ٹھیک ہے, جتنی مرضی آپ گیس دلوائیں اگلے بندے کو, یا جتنا مرضی آپ لوگ کسی بندے کو پمپ کریں, ہمارا اسٹیٹ کے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں ہے, نہ ہم مقابلہ کر سکتے ہیں اور نہ ہم کرتے ہیں. ہم شریف خاندانی لوگ ہیں, ہمیں ضرورت نہیں ہے. لیکن یہ باتیں آپ لوگوں نے, اب یہ میری سٹرگل کے بارے میں بھی آپ لوگوں نے بتانا ہے. اگر آپ کے اندر کچھ طبقے ہیں خون کے, تو یہ بتانے ہیں پھر آپ نے بھی کہ نہیں یار اس نے یہ اتنی سٹرگل بھی کی ہے.
उसके पास 10 रुपये नहीं होते थे तो वो 6 साल पैदल सफ़र करता रहा है। आज मैं आपको सारी बातें बताता हूँ ना। मैं 6 साल क्रिकेट खेलता था, सुने अब मैं आपको बताता हूँ 6 साल की स्ट्रगल क्या है। मैंने मोटी मोटी सब बताई हैं। एक बंदा क्रिकेट खेलता है 6 साल, क्या खेलता है? क्रिकेट खेलता है। अब क्रिकेट तो तब खेलेगा जब उसको कोई मैच मिलेगा, ठीक है। क्लब क्रिकेट कोई बड़ी बात नहीं होती, क्लब क्रिकेट में हर बंदे को मैच मिल जाता है खेलने के लिए। और मैं वो शख्स था जिसको क्लब का मैच भी नहीं देते थे, और 6 साल सिर्फ पैदल सफ़र करता था, सिर्फ बाहर बैठने के लिए, जाके बाहर बैठ के आ जाता था। आप लोगों को 6 साल में सिर्फ ऑफिस में बुलाऊं अपने, और सिर्फ 6 साल वापस भेजता रहूं, 1 टका भी ना दूं, और आपको आप थैली के 1 रुपये के भी रमादार ना हो। अब 6 साल आते रहे उस जगह पे। मेरे रब ने तो देखी थी ना वो मेरी मेहनत जो मैं ग्राउंड में करता होता था। हो सकता है मुझे अल्लाह ने इस चीज़ के लिए बनाया ही नहीं था। मेरे लिए वो मेहनत जो मैंने उधर की, मेरे अल्लाह ने मुझे इधर मेरी सोच से ज़्यादा मुझे नवाज दिया। जब आपने दिल से मेहनत करनी है ना, इंसानों से होती हैं गलतियां, मैं मानता हूं इस चीज़ को। मैं आप लोगों की बात को डिनाई नहीं करता, ना मैं कर रहा हूं, ठीक है। एक बंदे की बात मैंने सुनी, उस बंदे का नाम नहीं आता, कसम खुदा पाक की, उस बंदे की बात मेरे इधर दिमाग पे हिट की है। उसने कहा, मैं हो सकता है मैं अपनी बात पे मैं अपने आप पे डटा हुआ था, नहीं मैं सही कर रहा हूँ, मैं नहीं सही कर रहा हूँ। उस बंदे ने एक बात कही, उस बंदे की वीडियो मुझे मेंशन जरूर करना अगर आप लोगों ने देखी हो। मैंने वो देखी है, उस बंदे का नाम नहीं आता। उसने कहा, देखे शराब बेचने वाला भी ये कहता है मैंने किसी को फोर्स तो नहीं किया। इधर आके ना मेरे दिमाग में अच्छी बात जिधर से मिलती है, चाहे आपका दुश्मन है चाहे आपका सज्जन है, मेरा काम है उससे ले लेना। उसने मेरे अगेंस्ट वीडियो डाली है, उसने मेरे हक में वीडियो नहीं डाली, लेकिन उसने मेरे अगेंस्ट डाली है, लेकिन मैं उसकी बात को डिनाई नहीं करता। मैंने मरना भी है कल को भाई। उसने कहा शराब बेचने वाला किसी को फोर्स नहीं करता, ठीक है। गलत काम करने वाला, जुए वाला बंदा किसी को फोर्स नहीं करता, बंदे खुद करते हैं ना जी। तो ऐसे ही जवाब मैंने मीडिया पे दिया था कि मैं किसी को फोर्स नहीं करता, लेकिन चीज़ तो गलत है। तो ये चीज़ अगर मैंने, अब सारे जितने भी मीडिया के बंदे हैं सारे सुने, ये चीज़ें मैंने अगर इस चीज़ को अपनी लाइफ से ख़त्म किया है ना, तो आप लोगों को सबको पता है मेरी मेहनत का, सब बंदों को पता है मेरी स्ट्रगल का। आप लोगों ने ये चीज़ें फिर दिखानी है, मीडिया के ऊपर बताना है कि नहीं यार हमने अपने कुलीग को मैसेज दिया तो उसने ये चीज़ ख़त्म की है, और उसने अपनी कौम को फिर बताना है, जो कौम हमें फॉलो करती है ना उसको बताना है, फिर मिसाल बनानी है। इस बंदे ने इतनी मेहनत की है तब जाके ये इस चीज़ पे पहुंचा है। आप उससे जेलस ना हो, उससे सड़े ना, बस ये मैं आप लोगों से चाहता हूं। आप लोग जो मुझसे चाहते थे ना वो मैंने किया, वो मैंने कर दिया। अब आपको मेरे डांस से मसला था ना, वो मैंने ख़त्म कर दिया। ना आपको मेरी पर्सनैलिटी से मसला है, ना आपको मेरे फेम से मसला है, ना आपको मेरे चंद रुपयों से मसला है जो मैं कमाता हूँ। आपको इस बात का मसला था ना, मैं पूरी कौम से ये मुखातब होके कह रहा हूँ, जो मुझे फॉलो करते, मैं अपनी किसी भी पाकिस्तानी कौम का दिल नहीं दुखाना चाहता। मैं एक इंटरटेनर हूँ, मैं आवाम को हंसाने के लिए और आवाम को खुश करने के लिए ये सारा कुछ करता था। अगर मैं अपने ज़ाती तौर पे कर रहा होता तो मैं एक बंद कमरे में ये चीज़ें कर सकता हूँ, ठीक है। हम मुंडे खुंडे हैं, हम यार दोस्त हैं, ठीक है, शुगर मिला हो जाता है हर बंदे में, ठीक। लेकिन ये चीज़ें आपने अब मीडिया के चैनलों पे ये बातें बतानी भी हैं और ये सारी चीज़ें करनी भी हैं, और जितनी भी कौम हमें फॉलो करती है इस चीज़ को आपने फिर नोटिस भी रखना है कि नहीं यार जट ने अगर असी उन्होंने गल की, उन्हें इस गल के उत्ते पहरा दिता, लेकिन फिर नैगेटिव गल नहीं करनी, पॉजिटिव दे बारे च भी सोचना है कि नहीं यार अगर वो इस चीज़ ते उन्होंने रब आया है ना, ਉਹਦੀ ਪਿੱਛੇ ਕੋਈ ਮਿਹਨਤ ਹੋਣੀ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਕਿਤੇ ਮਾਪਿਓ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਣੀਆਂ ਨੇ। ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਿਆ। ਰੱਬ ਭਾਂਡਾ ਵੇਖ ਕੇ ਦਾਣੇ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਯਕੀਨ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੇ, ਮੇਰਾ ਬਿਲੀਵ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੇ। ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੇ ਹੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਹੀ ਜ਼ਿਲਤ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਹੀ ਤੁਹਾਡਾ ਫਾਇਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਲਿਖਿਆ ਹੈ। लेकिन मेहनत तुसी करनी है। मैं 8 साल मेहनत की थी, हो सकता मैं उस वास्ते बने ही ना हुआ, मैं इतने आ गया। ये मेरा मैसेज था जी आज। लेकिन अब मैं आपके मैसेज का इंतज़ार करूँगा। जो बंदा जिसके अंदर ये इस चीज़ के गट्स होंगे, जो
صرف کسی کو ذلیل کر کے ویو نہیں لیتا, وہ اس بارے میں بات ضرور کرے گا, کیونکہ میری ویڈیو ہر بندے تک پہنچتی ہے, اتنی ابیلٹی ہے الحمدللہ, میرے بندوں میں بھی ہے جو ویڈیو آگے پہنچاتے ہیں اور میرے میں بھی ہے. ٹھیک ہے, ویڈیو ہر بندہ دیکھے گا, یہ بیان میرا ہر بندہ سنے گا, لیکن اس بیان کے بعد کون جواب دیتا ہے اور کون اس کے بارے میں بات کرتا ہے, وہ بات کی بات ہے. میرا کام تھا بیان دینا اور میں نے دیا. ٹھیک ہے, جس پاکستانی کی اور جس میرے مسلمان بھائی کا میری وجہ سے دل آزاری ہوئی ہے, آئی اپولوجائز. ٹھیک ہے, لیکن وہ ہر پاکستانی اب اس چیزوں کو بتائے گا ضرور کہ یار اس کے پیچھے محنت بھی تھی. اس کا ایک نیگیٹو چیز اٹھا کے اس بندے کو آپ لوگوں نے بےعزت کیا. کوئی کرمنل تو نہیں ہوں نا یار میں, یا کوئی جواریہ تو نہیں ہوں, میں ڈکیٹ تو نہیں ہوں, قاتل تو نہیں ہوں نا. ڈانس تو ایک نارمل چیز ہے, وہ ہم لڑکے بھی دیکھتے ہیں, سوشل میڈیا پہ ساری لڑکیاں بھی کرتی ہیں, لیکن صرف ایک پرسنالٹی کلیش تھا, ایک فیمس ہونا نہ ہونا تو وہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے نا جی. ٹھیک ہے, تو ایک میرا قصور یہ ہے میں کہ غریب گھر میں پیدا ہوا ہوں نا, بس یہی قصور ہے میرا, بس اس سے زیادہ قصور نہیں ہے. میں آپ کو ایک بات بتا دیتا ہوں, آج آپ کی بات کو کوئی بندہ میری بات کو ڈینائی نہیں کرے گا. غریب دا پتر امیر ہوئے تے منی لانڈر, امیر دا پتر امیر ہوئے ہمارا کاروبار ہے. اس بات کے آگے کوئی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے, بس اس تو بعد میرے پاس لفاظ نہیں ہے. غریب دا پتر کدی 4 روپیے کما لے گا نا تو اس نے 2 نمبر طریقے سے کمائے ہیں. اگر امیر دا پتر پیسے کماوے دا نا, ہم تو جدی پشتی امیر ہیں, ہمارے تو کاروبار ہی بڑے ہیں, ہمارا تو یہ ہے. تو جو میرے اللہ نے چاہا وہی ہوگا انشاءاللہ. تو اللہ کے اوپر بلیو رکھیں. میں اس رب کی قسم کھاتا ہوں, مجھے کسی کی قسم کھانے کی ضرورت نہیں ہے. میں اس رب کی قسم کھاتا ہوں جو آپ لوگوں کا بھی رب ہے. آج تک کسی بندے کو گفٹنگ کے پیسے واپس نہیں دیے. آج تک جو لوگوں کو ٹک ٹاک کی ہسٹری کا نہیں پتا, میں آج بتا دیتا ہوں تاکہ ان کو بھی یہ چیزیں بتا دوں کہ میرا یہ کام ہے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ہوتا کیا ہے. اس میں کوئی ایسا منی لانڈرنگ والا چیزیں نہیں ہوتی, وہ یہ ہوتی ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. ایک بندے کا میں نے میسج سنا جی, بھی اس نے ادھر لوگ میرے بات نہیں کر رہا تھا, وہ دوسروں بندوں کی باتیں کر رہا تھا کہ پیسے ایسے مارتے ہیں. میری جان, آپ 1 لاکھ روپے کے کوائن لیں نا, آپ 1 لاکھ روپے کے کوائن لیں اور دوسری اپنی آئی ڈی پہ ماریں, آپ کو 40,000 روپیہ آئے گا. اس کا 60,000 روپیہ تو یہ باؤ جی لے رہے ہیں جن کی اپلیکیشن ہے, تو آپ نے 40 روپے پیچھے لینے ہیں اپنے. مجھے بتائیں, منو دسو نا. ٹھیک ہے, منہ لال ہوئے نا کسی کا چپیڑا مار کے اپنا نہیں کری دا. بس ایک چیز کا پتہ نہ ہونا تو یہ فیک نیوز نہیں بتائی دی یا نہیں دسی دیاں, کسی دی چڑھائی تو نہیں سڑی دا. بس میرا تو اننا کہ تواڈے واسطے وے نہ ساڈا اننا کو سواب ہے, نہ اننا کو اسی یہ چیزاں شو کرنا چاہنے ہیں کہ ہم یہ ہیں وہ. ایک بندے نے لائن مارا ہے, یہ چودھری صاحب نے یہ ایک شیر مارا ہے. اب اس نے یہ شیر جو ہے $350 کا بائی کیا ہوگا, $350 کا. مجھے آئے گا $120 آئیں گے. ٹھیک ہے, کیا $120 میں سے وہ مجھ سے $20 لے گا واپس؟ اس کو کیا فائدہ آیا مجھے یہ بتائیں. ایک مثال ہے, اس اگر وہ واپس ہی لیتا ہے تو 20 روپے انہیں کی لینے, جڑے بندے نے 350 لا دیتا میرے تے انہیں 20 روپے کی کرنے. تجھ دسو, میں جدوں بھی اپنے رب کو منگیا نا, میں تو جی اپنا راز دی گل دسنا. رب ایویں نہیں بندے نوازدا, کوئی گل ہوندی ہے. میں جدوں بھی اپنے رب کو منگیا, میں بڑے میرے امیر لوگوں ملدا سا تو میں یہی گل کرنا, رب سنیا انہاں دے صدقے سانو بھی دے. کدی یہ نہیں سی آکھیا کہ رب مینوں دے, نہیں, یہی دعا منگی سی, اللہ سنیا انہاں دے صدقے سانو بھی دے. کیونکہ رب جدوں دیندا ہے نا تو بندے تے راضی ہوندا تے دیندا ہے. ٹھیک ہے, وہ گل چنگی لگتی ہے یا میں برا ہی صحیح یار, میں ماڑا ہی صحیح, کوئی نہ کوئی. چلو میری ماں دی دعا ہی لگ گئی, میں تو اس قابل ہی نہیں ہاں. ٹھیک ہے, مینوں اس گل تو سمجھو چھڈو, تہاڈی نظر میں گناہ گار ہاں. ٹھیک ہے, میری ماں دی چلو دعا لگی ہوئے دی, چلو تہاڈیاں دعاواں نال ہی میں ہو گیا اتنے تک آ گیا. ٹھیک ہے, کوئی گل بات تے دے تے رب ہی رہا ہے نا, پھر رب نال تے جنگ نہ کرو. ٹھیک ہے, اور میں نے یہ جو میسج دیا ہے قسم خدا پاک کی, میں نے کسی کے کہنے پہ نہیں دیا, اور میں نے اپنی وجہ سے دیا اور اپنی مرضی سے دیا ہے.
اور نہ میں نے کسی کے کہنے پہ کبھی جواب یہ میسج دیتا ہوں، اور نہ میں کسی کے کہنے پہ کبھی ایسا کام کبھی کیا ہے۔ جب تک میرا دل نہ مانے میں وہ بات نہیں کرتا۔ اس بندے نے میرے اگینسٹ ویڈیو ڈالی ہے تو مجھے اس سے بھی ایک اچھی بات ملی ہے۔ تو آپ کو اس چیز کا پتہ ہے، مجھے اچھی بات جدھر سے بھی ملے میں فرقہ بازی نہیں کرتا، نہ مجھے ضرورت ہے کرنے کی۔ مجھے اچھی بات کسی سے بھی ملتی ہے میں لے لیتا ہوں۔ ساڈے وڈیاں نے یہی سکھایا ہے کہ اچھیاں گلاں جتھوں پتر لبن اتھوں لینیاں، تے لہذا ہن اسی میسج کھیڈاں گے اپنا تے انجوائے ماراں دے۔ ہن جڑا نا اللہ خیر کرے، ہن ہاسیاں کھیڈیاں بھی صحیح نا، ہن یار اکا ہی تے نا بہ لینا منہ چوک کے، کی خیال ہے؟ گانے گونے تے لگن گے یار، ٹھیک ہے بھائی گائی دو۔ آج کے بعد میں شریف ہو گیا ہوں، تو اب میرے بارے میں آپ لوگوں نے برا بھلا نہیں بولنا، اچھی بات نہیں ہے یار، میں بھی آپ لوگوں کا بھائی ہوں، تو اچھی چیزیں نہیں ہیں، ٹھیک ہے؟ اللہ خیر کرے، گانا سنیں۔